आप सब मीडिया फ्रेटर्निटी का शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने बड़े शॉर्ट नोटिस पे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो ऑर्गेनाइज कराई। तो इसके साथ साथ ये भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ये नया प्रेस क्लब आपको मिला है, इसके लिए सारी आवाम को भी मुबारकबाद देता हूँ, आपको भी और एडमिनिस्ट्रेशन को भी मुबारकबाद देता हूँ। ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, बहुत अच्छा स्टेप है। ओवरऑल जो है हमारे इस इलाके की डेवलपमेंट में बहुत काम करेगा। सबसे पहले जो है ये इस वक्त जो बैनुल-अक़वामी हालात हैं इंटरनेशनल लेवल में, जैसे कि ईरान और इजराइल की लड़ाई चल रही है, उसमें अमेरिका भी एंट्री हो चुकी है। तो ये इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए हम इजराइल की जारहाना कार्रवाई की मज़म्मत करते हैं और अमेरिका की कार्रवाई की भी मज़म्मत करते हैं, क्योंकि उन्होंने जो इंटरनेशनल लाज हैं उनकी खिलाफ वर्जी की है। बगैर किसी उकसावे के जो है वो एक सॉवरेन कंट्री पर जो है हमला किया है। और हम अपने मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म जनाब नरेंद्र सिंह जी से जो है अपील करते हैं कि अपील करते हैं कि वो क्योंकि उनके ताल्लुकात इजराइल के साथ भी बहुत अच्छे हैं, ईरान के साथ भी उनके बहुत अच्छे रिलेशन हैं, क्योंकि इनके आपस में ईरान के साथ बड़े पुराने कल्चरल टाइज हैं, ट्रेड के टाइज हैं और इजराइल के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं। ये इंटरनेशनल लेवल पर इनका बहुत अच्छा रोल बनता है। ये डिप्लोमेटिक चैनल जो है उनको इस्तेमाल करके जो है ये डी-एस्केलेशन करवा सकते हैं। तो हमारी अपील होगी जनाब प्रधानमंत्री जी से कि वो अपने ऑफिस का इस्तेमाल करते हुए अपने रिलेशंस का, अपने स्टेचर का और अपने मुल्क का जो है वो बड़ा नाम है उसका इस्तेमाल करते हुए जो है ये सबसे पहले तो मैं पंच की तमाम मीडिया फ्रेटर्निटी का शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारे शॉर्ट नोटिस पे यहाँ तशरीफ़ लाए। और उसके साथ साथ मैं पंच अवाम को भी, और जहाँ तक आज की हमारी इस प्रेस रिलीज़ का ये प्रेस इसका तल्लुक़ है तो उसके बारे में ये मैं बताता चलो, मैं एक इंट्रोडक्शन दे दूँगा, उसके बाद जनाब नज़ीर शाह साहब जो है वो डिटेल आपको देंगे कि हमारी शिया फेडरेशन सूबा जम्मू एक नॉन पॉलिटिकल और सोशल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका क़याम 2007 में आया कि कम्युनिटी की ओवरऑल सोशल डेवलपमेंट के लिए, इकनॉमिक डेवलपमेंट के लिए जो है ये ये फेडरेशन जो बनाई गई 2007 में। और इसका ये जो है एक आइन जो है वो भी मरतब किया गया और उस आइन के मुताबिक जो है जब भी जो टर्म है शिया फेडरेशन के एग्जीक्यूटिव कमेटी की, जिसके हेड सदर शिया फेडरेशन होते हैं, तो वो 3 साल के लिए थी। तो ये 2007 से ये सिलसिला चलता रहा। 2019 में हमारे लास्ट इलेक्शन हुए और उसके बाद जो है 3 साल में ये मुद्दत ख़त्म होनी थी, लेकिन कैसे हुआ क्या हुआ उसमें डिटेल जो है खुद जी साहब को बताएंगे। तो 2019 के इलेक्शन के बाद जो है 20 अप्रैल को जो है 2024 20 अप्रैल 2025 को जो है वो एक मशावरती जो है वो लोगों को बुलाया जाता है कि आप जो शिया फेडरेशन के मियाद लाएँ और हमें जो है उसके बारे में जो है वो मुशावरत करें कि किस तरीके से ये इलेक्शन जो हैं वो अमल में लाए जाए। तो उसमें जो है वहाँ जम्मू में करबला कम्प्लेक्स में ये मीटिंग बुलाई गई। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं बताता जाऊँ कि हमारे जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है जिसके हेड प्रेसिडेंट होते हैं शिया फेडरेशन, उनका इंतखाब जो है वो एक इलेक्टोरल कॉलेज करता है। वो इलेक्टोरल कॉलेज क्या है कि पूरे जम्मू प्रोविंस की जितनी भी अंजमनें हैं, जो शिया अंजमन जितनी भी हैं जम्मू प्रोविंस की, उनके
پریزیڈنٹ اور جنرل سیکریٹری یا 2 آدمی جو جن کو وہ لوکل انجمنیں جو ہیں وہ نامزد کر کے بھیجتی ہیں وہ چنتے ہیں، اور اس میں میجارٹی جو ہے وہ لوگ جو جس کو چنیں گے، اور وہ ایک الیکشن کمیشن مقرر ہوتا ہے، اس کے تحت جو ہے یہ الیکشن کروائے جاتے ہیں، اور بالکل سیکرٹ بیلٹ کے حساب سے اگر کوئی الیکشن کی ضرورت پڑے، اگر یونانی مسئلے ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے۔ تو یہ جو 20 اپریل کو جو میٹنگ بلائی گئی، اس کی جو غرض و غایت یہ تھی کہ ہم نے آگے جو الیکشن کرنا ہے وہ کس طریقے سے کرنا ہے، لیکن وہاں پہ بیٹھے کچھ چند لوگوں نے، جس میں الیکٹورل کالج جو ہے جس کے 45 سے زیادہ انجمنیں ہیں، تو اس میں سے صرف 2 یا 3 انجمنوں کے صدور وہاں پہ موجود تھے، تو ان لوگوں نے ایک یہ ڈیسیجن لے لیا کہ یہی جو پہلے جو صدر ہیں عاشق خان صاحب یہ کنٹینیو کریں گے، تو جس کے بعد جو ہے وہ قوم میں جو ہے یہ جو ہے بڑی ناراضگی پیدا ہوئی کہ یہ کیا ہوا کہ چند لوگوں نے یہاں بیٹھ کے یہ فیصلہ لے لیا، تو اس کے بعد جو ہے کچھ حالات ایسے بنے، اور اس کے بعد جو ہے یہ الیکٹورل کالج کی کل مینڈر میں امام بارگاہ مینڈر میں ایک ہنگامی میٹنگ بنائی گئی، تو جس کی ڈیٹیل جو ہے وہ نذیر شاہ صاحب آپ کو بتائیں گے، لیکن اس میں ایک چیز جو جس حیثیت سے یہ بھی آپ سے مخاطب ہوں گے، یہ باقی چیز یہ خود بتائیں گے، ایک چیز میں یہ بتاتا چلوں گا کہ نذیر شاہ صاحب جو ریٹائر ہوئے ہیں ایسے پرنسپل 10+2، ان کا بڑا سماجی حلقہ بھی کافی بڑا ہے، قوم نے اور الیکٹورل کالج نے ان کی قابلیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس میں جو ہے جب کوئی بھی آرگنائزیشن بنتی ہے، کوئی بھی آپ بناتے ہیں، تو اس میں سب سے پہلے آئین بنتا ہے، تو یہ آئین کی بنیاد پر چلتی ہے۔ ہم نے بھی ایک آئین منتخب کیا تھا، آئین بنایا تھا، اور اس آئین کی جو ہے بارہا خلاف ورزی ہوتی رہی۔ لاسٹ الیکشن 2019 میں ہوا، ٹینیور اس کا تھا 3 سال کا، 2022 میں مکمل ہو جانا تھا، لیکن انہوں نے یونانی مسئلے جو ہے اپنے طور پر یونیلیٹرل ڈیسیجن لے کے جو ہے اس کو بڑھا دیا، اور یہ 2022 تک چلی، اور 2022 کے بجائے یہ 2024 میں جا کے اینڈنگ 2024 میں ریزائن کیا، اور 2025 میں جو ہے ایک میٹنگ طلب کی۔ تو یہ سارا جو ہے انہوں نے غیر قانونی کیا، اور جو ہمارے بائی لاز تھے ان کو بالکل اگنور کیا۔ ہم نے بارہا ان کو کہا کہ یہ جو ہمارا الیکٹورل کالج ہے، جو جنرل باڈی ہے ہماری، جو ہماری انجمنوں کے صدور ہیں جو منتخب کرتے ہیں صدر کو، آپ ان کا اجلاس بلا کے یہ جو ہم نے سلیکشن کا پروسیس کیا ہے، آپ پہلے تو ہم جناب عاشق حسین خان صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ آج کے بعد کسی بھی پبلک یا پرسنل پلیٹ فارم کا استعمال کرتے ہوئے شیعہ فیڈریشن کا نام اپنے نام کے ساتھ نہ جوڑیں، کیونکہ ایسا کرنا جو ہے وہ غیر قانونی ہوگا، اور اس سے کمیونٹی میں جو ہے اختلاف بڑھے گا۔ وہ سوشل میڈیا کا بھی کہیں بھی استعمال نہ کریں۔ ساتھ میں ہم ایڈمنسٹریشن کو اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے ڈسٹرکٹ پونچھ کے اندر ہماری بستیاں ہیں، شیعہ بستیاں ہیں، اس کے علاوہ جموں کے اندر ہیں، اور رام بان میں ہیں، تو جہاں جہاں ہماری شیعہ بستیاں ہیں ان کے جو مطالبات ہیں، جو آنے والے محرم کے سلسلے میں ان کی ریکوائرمنٹس ہیں، ان کو جو ہے گورنمنٹ کو ایڈمنسٹریشن کو ایڈریس کرنا چاہیے۔ ہماری یہی اپیل رہے گی، اور اس کو جو ہے کیونکہ یہ ہمارے لیے بہت ہی ضروری ایونٹ ہوتا ہے محرم کا پروسیشن، تو اس میں ایڈمنسٹریشن ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتی ہے۔ تو آج کی اس پریس کانفرنس کی تھرو جو ہے ہم سب لوگوں سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، اور ایڈمنسٹریشن سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ پوری طرح سے جو ہے ان کے تمام مطالبات کو منظور کرتے ہوئے یہ سارے ایونٹ کو کامیاب بنائیں۔ تو اچھا لگتا ہے ایسا کوئی نہیں ہے، کوئی فیڈریشن، کیونکہ یہ فیڈریشن کا اس میں رول نہیں بنتا ہے۔ مقامی انجمنیں جو ہوتی ہیں، جیسے ہماری پونچھ کے اندر جو ہے انجمن جعفریہ پونچھ ہے، جس کو مقصود کلی صاحب ایڈ کر رہے ہیں، اس طرح سے ہر جگہ بستی میں جو ہے ایک انجمن ہے، وہ سارے پروگراموں کو دیکھتی ہے۔ شیعہ فیڈریشن جو ہے اس کا ایک سپروائزری رول رہتا ہے، اس لیے ان کی مداخلت جو ہے وہ کسی طرح سے بھی جو ہے وہ ممکن نہیں ہے، اور کرنے بھی نہیں چاہیے۔ اندر بہت ہی ٹرانسپیرنٹ طریقے سے الیکشن کروا کے جو بھی آپ منتخب کریں گے، کیونکہ یہ آپ کے پاس اختیار ہے، عوام کے پاس اختیار ہے کہ وہ جس کو چاہے منتخب کرے۔
तो ये उनके कोर्ट में लेके जाएंगे हम अवाम के पास। जो इलेक्टोरल कॉलेज है हमारा, जो जनरल बॉडी है, वो जिसको मंतखब करेंगे वो करेंगे। उसके बाद जो है वो ठीक तरह से शफाफ तरीके से ट्रांसपेरेंसी के साथ अकाउंटेबल बना के सिस्टम को जो है हम आगे बढ़ेंगे। एडहॉक कमेटी बनाई है शिया फेडरेशन सूबा जम्मू की, उनका इनको चेयरमैन मंतखब किया गया है। अब मेरी गुजारिश रहेगी जनाब सैयद नज़ीर शाह साहब से कि वो आगे की कार्रवाई पे अपने ख्याल